الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله. الحمد لله آج بروز ہفتہ نماز فجر کے بعد کے مناظر، الحمدللہ گنبد خضرا شریف کی زیارت کیجیے اور سرکار کے غلام آپ کے ارد گرد موجود ہیں اور آپ کے گنبد شریف کی زیارت کر رہے ہیں. تمام ہی احباب بھی زیارت فرمائیں. سلام عرض کر لیجئے آقا کی بارگاہ میں سلام عرض کر لیجئے. تمام دوست آقا کی بارگاہ میں سلام عرض کر لیجئے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. یہ سامنے بقیع شریف ہے، یہ سامنے، اور اس ٹائم بقیع شریف کھلی ہوئی ہے. نماز فجر کے بعد آدھا گھنٹہ کھولی جاتی ہے. بیڑا فکر